سخائیں کی وراثت ہے، عطائیں کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفائے کی وراثت ہے، یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلا نہیں لیتے، یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلا نہیں لیتے، کرم ان کی وراثت ہے، دعائیں کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفائیں کی وراثت ہے، وہ ہستی ہو ختیجہ کی، وہ زہرا ہو کہ زینب ہو، وہ ہستی ہو ختیجہ کی، وہ زہرا ہو زینب ہو، گواہ قدسی ہے اے لوگو، گواہ قدسی ہے لوگو، حیائی کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفائے کی وراثت ہے۔